अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? ओके, तो मुझे कमेंट्स आते हैं और उसमें मैंने बहुत दफ़ा पढ़ा है कि मुझे बहुत लाइक किया जाता है, मेरी बातों को बहुत पसंद किया जाता है। थैंक यू सो मच, जहाँ जहाँ से मुझे देखा सुना जा रहा है कि आप लोग मुझे इतना लाइक करते हैं, आप लोगों की इतना प्यार है मेरे लिए। तो ओके, मुझे अच्छा लगा। तो ओके, आज मैं आपसे ये बात शेयर करना चाहूँगी कि एक्चुअली हम लोग जब जाते हैं बाज़ार शॉपिंग के लिए, मतलब ये है कि घर का ख़ुद की शॉपिंग के लिए जाते हैं। मतलब हमने कोई ये है कि कोई क्लॉथ वगैरह ख़रीदने हो, कोई कपड़े वगैरह ख़रीदने हो, घर का कुछ सामान ख़रीदना हो, तो हम लोग बाज़ार जाएं। तो होता है ऐसे, आपने बस टाइम देखा होगा, मैंने भी ऐसा बहुत टाइम देखा और इस बात को फ़ील किया। जब भी आपसे ये बात शेयर करना चाहती हूँ कि वहाँ पे शॉप पे होता है इस तरह कि अगर किसी शॉप पे आप चले जाते हो तो आप एक चीज़ ले रहे हो, तो आप उनसे ये कहोगे ना कि हमने ये चीज़ तो ली, लेकिन इसमें अगर कोई कपड़े ले रहे हो तो इसमें हमें कलर्स कोई और दिखा दें। तो वो आपको आगे से ये कहेंगे, आपने क्या कर रही हैं, आपने लेने हैं तो लें। बार बार हम आपको उठा के कपड़े खोल के दिखा रहे हैं, तय करना मुश्किल होते हैं, तो आपने नहीं लेने तो कहीं और जाके देख लें। तो इस तरह से बहुत ज़्यादा बहस हो जाती है। और फिर अगर आप वो ख़रीदते हैं कपड़े, तो उस पे अक्सर मैंने लोगों को ऐसा देखा है कि वो इस तरह से बोल रहे होते हैं कि इसमें कुछ पैसे कम कर दें, नहीं तो हम आगे से ले लेंगे, ये बहुत महंगे हैं। और इस तरह से बातें हो रही होती हैं उनके दरमियान। तो मैंने ये चीज़ें देखी हैं, एक्चुअली होता इस तरह है। मैं ये समझती हूँ, देखें हमारे नबी का भी यही फरमान है कि मज़दूर जो है उसकी मज़दूरी उसका पसीना खुश्क होने से पहले देनी चाहिए। ओके, तो ये तो बात सही है कि हम लोग जब भी बाज़ार जाते हैं, एग्ज़ाम्पल मैं इस तरह से आपको देना चाहूँगी कि हम अगर बाज़ार जाते हैं कपड़े लेने के लिए, तो मैं ये समझती हूँ हम लोग एक चीज़ ख़रीद रहे हैं, कपड़े ख़रीद रहे हैं, तो हमारा पूरा ये हक़ है कि हम उस शॉप पे जाएं। वहाँ से हमने जिस कलर के भी कपड़े देखे, हमारा दिल उस पे मुतमिन नहीं हो रहा, तो हमें कोई और कलर चाहिए, किसी और वैरायटी में चाहिए, तो हमारा पूरा हक़ बनता है कि हम उन्हें एक दफ़ा नहीं बार बार भी अगर कहें ना, 1 घंटा भी कहते रहें हमें वो चीज़ दिखाएं, ये दिखाएं, तो मेरे ख़्याल से शॉप वालों का ये काम है कि वो हमें दिखाएं। ये उनका हक़ बनता है कि वो हमें दिखाएं। जब तक हमें चीज़ पसंद नहीं आ जाती, तब तक हम जो जो बोल रहे हैं, उनकी शॉप होने का मकसद ही ये है कि वहाँ पे जो भी कस्टमर आए उन्हें दिखाया जाए, उन्हें मुतमिन किया जाए, उनको उनकी मर्ज़ी के मुताबिक उनकी पसंद की चीज़ दी जाए, ना कि उनसे इस तरह की बातें की जाएँ। तो मेरे ख़्याल से जो लेने गए हैं, वहाँ पे शॉपिंग के लिए गए हैं, उनका भी काम है कि पूरी तसल्ली से दिल मुतमिन करके जो चीज़ उन्हें पसंद आ रही है, जो कपड़े पसंद आ रहे हैं, वो अपनी मर्ज़ी से लेके पसंद करके और वो फिर वहाँ से आएँ। तो ये है कि ये लोगों की नेचर होती है कि इसमें पैसे कम कर दें, इसमें। तो मैं ये नहीं कहती हूँ, मैं ये करती भी नहीं हूँ और मैं ये समझती भी नहीं हूँ कि हम शॉप वाले को ये कहें इसमें पैसे कम कर दें, इसमें ज़्यादा कर दें। नहीं, शॉप वाला आपको जितने पैसे कर रहा है कह रहा है, अगर आप दे सकते हैं तो ठीक है, कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत बोलें। अगर कुछ कमी हो जाए तो वो ख़ुद से ही आपके साथ कर देंगे, कहने की ज़रूरत नहीं है। अगर वो फिर भी आपका दिल चाहता है कि आप कहें और आप एक दफ़ा कह के ट्राई कर लें, अगर वो कुछ कम करते हैं तो आप ले लें, नहीं तो भी आप ले लें। ये आपका हक़ है कि आप जिस अंदाज़ से जिस चीज़ को पसंद कर रहे हैं, आप उस अंदाज़ से मुतमिन हो के वो चीज़ पसंद करके लें। ये शॉप वाले की बात होती है कि वो आपको उसमें पैसे कम करता है, नहीं। और रहेगी बात दिखाने की या फ़ज़ूल बातों की, तो ये शॉप वाले का हक़ नहीं बनता मेरे ख़्याल से। क्योंकि देखिए, हाँ, इस तरह है कि ये हमारा पूरा हक़ है, हदीस में भी है कि हम कोई भी चीज़ लेते हैं ना, तो हमें अपनी मर्ज़ी के मुताबिक दिल मुतमिन करके, और उस पे बेशक आप किसी से कोई चीज़ लेते हैं तो उस पे बहस भी हो जाए तो कोई बात नहीं है। अपना दिल मुतमिन करके लेनी चाहिए, ना कि आपका दिल मुतमिन नहीं है और आप चीज़ लेके चल पड़े, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। कुछ लोगों की ये भी नेचर होती है, वो शॉप पे जाते ज़रूर हैं, चीज़ देखते हैं और शॉप वालों का रवैया या उनका सख्त रवैया या उनके ना दिखाने की वजह बार-बार, और फिर कुछ लोग हो भी जाते हैं, काफ़ी शर्मिंदगी महसूस करते हैं कि और भी लोग खड़े हैं उनके सामने, हम कैसे बोल दें कि हमें ये चीज़ दिखाइए, आप ये नहीं दूसरी दिखाएँ। तो बार-बार वो हमें दिखाएँगे, कुछ कह ना दें हमें गुस्से में, तो गुस्से से ये ना कह दें अगली शॉप पे चले जाएँ, हम नहीं दिखा रहे, आप लेना नहीं चाहते, तो और लोग खड़े हैं उनके सामने, उन्हें शर्मिंदा होना पड़ता है। तो प्लीज़ मैं ये समझती हूँ कि ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर कस्टमर आपकी शॉप पे आएँ, जब तक उनका दिल मुतमिन ना हो,
تب تک آپ انہیں اچھے سے ڈیل کیا کریں، انہیں اچھے سے دکھایا کریں چیزیں، تاکہ وہ آپ کی شاپ پہ آئیں، مطمئن ہو کے جائیں اور اپنی پسند سے چیزیں لے سکیں، کیونکہ وہ آپ کی شاپ پہ کچھ لینے ہی آئے ہیں۔ اور اگر اس طرح سے وہ پریشان ہو کے اداس ہو کے جائیں گے تو یہ بھی چیز ٹھیک نہیں ہے۔ دیکھیے یہ جو ہوتی ہے نا بات یہ ہوتی ہے کہ چھوٹی موٹی باتوں سے ہی انسان کی نیچر اور سوچیں جو ہوتی ہیں نا وہ بڑی باتوں تک جاتی ہیں اور اللہ کے نزدیک مقام بنتا ہے انسان کا، اس طرح نہیں ہوتا۔ تو مجھے تو یہ اچھا لگتا ہے کہ انسان جب بھی شاپ پہ جائے ایک چیز لے رہا ہے اور وہ لے لے، اگر اسے فوراً پسند آ گئی، نہیں آئی تو مزید وہ دیکھے، اگر اسے اس شاپ پہ پسند نہیں آ رہی تو اور بھی شاپ ہیں، کسی اور پہ چلا جائے، جہاں سے پسند آئی وہاں سے اپنی مرضی کے مطابق لے لے، اور اگر پسند نہیں آ رہی کہیں سے بھی تو رہنے دے، اگر پسند جہاں سے آ رہی ہے وہاں سے لے لے۔ تو ایک دفعہ بولنا حق ہے کہ اس میں کچھ کم کر دیں، اگر وہ کر لیتے ہیں تو صحیح، نہیں کرتے تو مزید انہیں بھی پریشان کرنا اچھی بات نہیں ہوتی۔ تو اس طرح سے انسان کی نیچر ہونی چاہیے، میرے خیال سے یہ بات بہت اچھی ہے۔ تو فالتو بحث کسٹمر جو ہے انہیں بھی نہیں کرنی چاہیے، شاپ والوں کو بھی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ان چیزوں کا فائدہ کوئی نہیں ہے۔ کیونکہ ایک انسان آپ کے پاس آیا، آپ کا کسٹمر ہے، آپ کی شاپ سے چیز نہیں لے گا، دل میں کوئی اداسی کوئی بات رکھ کے چلا جائے گا تو یہ اچھی چیز نہیں ہے۔ اس انسان کے آپ کے درمیان بھی، اللہ کے نزدیک بھی، اور اگر وہ خوشی خوشی آپ کی شاپ پہ آیا ہے اور آپ سے کچھ لے کے جا رہا ہے خوشی خوشی، تو یہ بات بہت اچھی ہے میرے خیال سے، میرے نزدیک یہ میں ان باتوں کو اچھا سمجھتی ہوں کہ چاہے ہم بازار میں کوئی چیز کیوں نہ خرید رہے ہوں، لیکن پھر بھی انسان کی سوچ مائنڈ اچھا ہونا چاہیے اور سب سے اچھے سے پیش آنا چاہیے، کیونکہ یہ انسان جو ہوتے ہیں نا بعض ٹائم اپنے جلدی کی وجہ سے کہ جلدی جلدی ڈیل کر رہے ہوتے ہیں کسٹمر کو، ایک آ گیا دوسرا اس نے نہ لیا تو ہم بازار میں کوئی دوسرا آ جائے گا، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایک اگر آپ کے پاس آیا تو اللہ کرے گا اور بھی آپ کے شاپ پہ آئیں گے لینے، لیکن جو ایک آیا ہے اور وہ اگر آ گیا تو اس سے تو خوشی خوشی آپ ڈیل کر کے بھیجیں نا، نہ کہ اوروں کے آنے کے چکر میں آپ ایک کو بھی ناراض کر کے بھیج رہے ہیں۔ اور جب ایک انسان کو آپ اس طرح سے رسوا کر کے ناراض کر کے بھیج رہے ہیں تو آپ کا اللہ تو آپ کو دیکھ رہا ہے، اگر اس نے آپ کو اگر وہ آپ سے ناراض ہو گیا تو آپ کے لیے یہ بات تو اچھی نہیں ہوگی۔ تو اس لیے میں نے اکثر ایسی شاپ پہ دیکھا ہے، میں بہت دفعہ شاپ پہ گئی ہوں ایسے کپڑوں کی شاپ پہ، وہاں پہ میں دیکھتی ہوں کہ ہوتا اس طرح ہے کہ چند لوگ شاپنگ آتے ہیں اور بس دیکھتے ہی پسند کر کے چلے جاتے ہیں، کیونکہ وہ اوپن مائنڈ لوگ ہوتے ہیں نا، جو چیز پسند آ جائے بس دل کو تھوڑی سی بھی اچھی لگ گئی لے لی، بس ٹھیک ہے یوز کریں گے۔ اور کچھ لوگ وہاں پہ اس طرح کے بھی آتے ہیں جو بڑی مشکل سے نا شاپنگ کے لیے آتے ہیں، وہ مطلب چاہیں بھی تو نہیں آ سکتے، اچھے حالات میں نہیں ہوتے، تو بڑی مشکلوں سے انہوں نے پیسے سیو کر کے رکھے ہوتے ہیں اور بڑی سوچوں کے ساتھ، بڑی پریشانی کے ساتھ، بڑی فکر کے ساتھ وہ آتے ہیں کہ ہم کوئی چیز کوئی کپڑے لیں گے نا تو یہ کچھ ٹائم ہمارا اچھے سے گزر جائے گا۔ تو کچھ غریب لوگ بھی ہوتے ہیں اور وہ شاپ پہ آتے ہیں، جب وہاں پہ ان کے ریٹ دیکھتے اتنے ہائی ہیں تو وہ سوچوں میں پڑ جاتے ہیں کہ ہم نے کم پیسوں میں جو کپڑے دیکھے وہ تو اتنے خاص اچھے نہیں ہیں، لیکن ہماری رینج میں ہیں، کم پیسوں کے ہیں، اور جو اتنے مہنگے کپڑے ہیں پسند ہمیں وہ آئے ہیں لیکن وہ ہم لے نہیں پا رہے۔ چلیں یہ بہت مہنگے ہیں، اسی میں ہم کوئی کم پرائز والے دیکھ لیتے ہیں، تو ضروری نہیں ہوتا لوگ وہاں آ کے کہتے ہیں ایک چیز دکھائیں دوسری دکھائیں، تو ان کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ وہ یہاں آپ سے ٹائم پاس کرنے آئیں یا آپ کو پریشان کرنے آئیں، نہیں، ان کے مائنڈ میں اور بھی سوچیں چل رہی ہوتی ہیں، انہوں نے اپنی بھی ارینج دیکھنی ہوتی ہے۔ تو پلیز جہاں جہاں سے جو مجھے دیکھ رہے ہیں، جن جن کی شاپ اپنی ہے، جن کی شاپ پہ لوگ آتے ہیں، کپڑوں کی شاپ ہے، جس چیز کی بھی شاپ ہے، تو جیسا بھی کام ہے، تو اگر ان کے پاس کوئی اس طرح کے انسان آتے تو پلیز آپ اچھے انسانوں کو 2 منٹ ویٹ کرنے کو بول دیں، انہیں بول دیں کسی اور کو دکھائیں، لیکن اگر جن کے پاس ایسا احساس ہے وہ ایسے لوگوں کو سمجھا کریں، انہیں اچھے سے ڈیل کیا کریں، پیار سے ڈیل کیا کریں، کیونکہ ایسے انسانوں کو اگر ہم پیار سے محبت سے سمجھیں گے، ان کی پریشانی کو سمجھیں گے، اچھے سے ڈیل کر کے بھیجیں گے، تو یقین جانیں یہ دعائیں بھی ہیں اور اچھا کام بھی ہے، میں یہ سمجھتی ہوں۔ تو میں شاپ پہ جب جاتی ہوں نا تو اسپیشلی یہ ہوتا ہے اس طرح کہ میں کوئی چیز لے رہی ہوں نا، اگر کپڑے وغیرہ بھی لے رہی ہوں تو پہلے میں اپنے آس پاس دیکھتی ہوں، وہاں پہ جو لوگ شاپنگ کے لیے آئے ہیں تو وہ بس لے رہے ہیں اور جا رہے ہیں، اس میں کوئی سوچوں میں تو نہیں پڑا ہوا، کوئی دیکھ کے بار بار سوچ تو نہیں رہا،
کوئی ایک چیز دیکھنے کے بعد باہر جا کے دوسری چیز تو نہیں دیکھ رہا۔ تو خیر میرا دل جو ہے نا وہ ان لوگوں کے لیے بہت احساس رکھتا ہے اور بہت پریشانی بھی رکھتا ہے۔ ایسے لوگوں کو میں نہیں دیکھ سکتی، میرا دل بہت اداس ہو جاتا ہے، اور میں کوشش کرتی ہوں کہ جہاں جہاں مجھے سنا دیکھا جا رہا ہے وہاں تک بھی یہ بات میں پہنچا دیا کروں، کہ ہو سکتا ہے میری کسی بھی بات پہ کوئی عمل کرے گا تو میرے لیے صدقہ جاریہ بنے گا، اگر اس کی بات پہ کوئی کرے گا تو یہ اس کے لیے صدقہ جاریہ بنے گا۔ تو پلیز دنیا میں یہی ہے کہ انسان نے کسی کا احساس کر لیا، اس کا خیال کر لیا، تو پلیز ایسے لوگوں کو ذرا زیادہ پاس سے دیکھا کریں، ان کا زیادہ خیال کیا کریں۔ تو آج میں نے یہی بات آپ سے شیئر اور ڈسکس کرنی تھی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔